ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ مرکزی دربار عالیہ موڑا شریف انٹرنیشنل کے جو خادم ہیں وہ موجود ہیں آج ہم ان کی رہائش گاہ پر موجود ہیں اور وہاں پر سالانہ موڑا شریف کے اور اس کی تقریب ہے اس سلسلہ میں ہم میاں فدا حسین قاسمی صاحب جو کہ خادم ہیں موڑا شریف کے آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ موڑا شریف کا فیض جو پوری دنیا میں عام ہو رہا ہے آپ اس کے متعلق جو اپنے علاقہ میں پیر صاحب روحانی دورہ پر آئے ہیں ان کے متعلق پوچھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دربار عالیہ موڑا شریف جو ہے یہ تقریباً عرصہ دو سو سال سے فیض کا ایک مرکز ہے اور الحمدللہ ہمارے علاقے کو یہ خوش بختی اور اس کی یہ بہت بڑا اس پہ کرم ہے اللہ کا کہ جہاں پہ امام العارفین قدوۃ السالکین حضرت پیر آفتاب احمد قاسمی صبغت اللہ رحمۃ اللہ علیہ آپ تشریف لاتے تھے اور ذکر کی مجالس کو سجایا کرتے تھے آج اسی فیض کو لے کر ہمارے پاس حضرت صاحب زادہ پیر محمد عمر زیب بادشاہ صاحب قاسمی تشریف لائے ہیں کریا کریا نگر نگر گلی گلی ذکر اللہ لا الہ الا اللہ کی صدائیں بلند ہوتی رہیں موڑا شریف کا جو مشن ہے وہ کیا ہے موڑا شریف کا مشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ذکر اللہ عشق رسول تزکیہ نفس اور پابندی نماز یہ ضروری ہے یہ ہمارے دربار علی موڑا شریف کا مشن ہے اور عشق رسول جو ہے یہ کوٹ کوٹ کر جو بھرا ہوا ہے یہ ہمارے پیر و مرشد نے ہمیں تعلیم دی ہے بزرگان دین کی تعلیمات ہمارے لیے مشعل راہ ہیں کیمرہ ٹیم کے ساتھ راجہ محمد سہیل ایس بی آئی نیوز سرائے عالمگیر